بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو گاڑی آپ کو نظر آ رہی ہے یہ 4283 LEE, یہ مورخہ 20/11/24 کو ہماری وی ویسٹ آپ نے خاگرام چیک پوسٹ میں پکڑ کر یہ بمطابق ریکارڈ یہ بحوالہ مقدمہ علت 896 مورخہ 30/9/15 جرم 381 APPC میں تانہ صدر پیسر آباد کو مطلوب تھا, تو ہم نے لا کر تانہ واڑے میں کھڑا کر کے اس کے متعلق رپورٹ درج نام سے کیا اور باقاعدہ تانہ پیسر آباد کو اطلاع دے دی. تانہ پیسر آباد سے افتخار احمد ایس آئی صاحب بمائے مثل مقدمہ اور یہ مدعی مقدمہ ہے محمد سلیم صاحب, یہ آئے ہیں, اس نے ساتھ ساری ڈاکومنٹس اپنے ساتھ لائے ہیں. چونکہ یہ گاڑی ہمیں کسی اور مقدمہ میں مطلوب نہیں ہے اور یہ گاڑی جس سے پکڑی گئی ہے تو اس کا نام ہے رجب علی ولد محمد اسماعیل سکنا کلر کا ہار چکھوال, تو یہ بھی پنجاب کا رہنے والا ہے. چونکہ معاملہ پنجاب کا ہے تو ہم اسی گاڑی کو یہ ایس آئی صاحب کے حوالے کرتے ہیں قانونی پروسیس سے گزار کر اور یہ گاڑی وہاں پر لے جا کر وہاں پر یہ پھر مدعی مقدمہ کو عدالت کے تھرو حوالہ کرے گا تاکہ مدعی مقدمہ کو اپنی گاڑی مل سکے. اور یہ آپ کو نظر آ رہی ہے یہ گاڑی اپنی اصلی حالت میں ہے اور وہی اسی ہی رجسٹریشن ہے, یہ مدعی مقدمہ کی رجسٹریشن کاپی ہے, اوریجنل رجسٹریشن اس کے ساتھ ہے. تو اسی وجہ سے ہم نے بعد ویریفیکیشن جو ہے یہ گاڑی ایس آئی صاحب کو حوالہ کی اور باعث طور پر اس کو رخصت کر رہی ہے. شکریہ سر, تھینک یو سر. الرحمن الرحیم, میں افتخار ایس آئی سی ایل سی فیصل آباد سے ہوں. یہ گاڑی کی ہمیں جس دن گاڑی پکڑی گئی ہے اسی دن اطلاع موصول ہوئی تھی کہ یہ گاڑی فیصل آباد سے تھانہ صدر سے سرکہ شدہ تھی اور یہ تھانہ واڑی میں چیک پوسٹ میں پکڑی گئی تھی, جو ایس ایچ او صاحب نے ہمیں فوری طور پہ اس کی اطلاع دی ہے اور تمام پروسیس کے ذریعے میں ادھر حاضر ہوا ہوں. اور جناب ڈی ایس پی صاحب سید رحمان صاحب اور ایس ایچ او صاحب نے یہ گاڑی بعد تصدیق جو ہے بعد پروسیس میرے حوالے کی ہے. آئندہ ان شاء اللہ تعالیٰ عدالت کے ذریعے عدالت کے پروسیس کے بعد میں اس کو گاڑی کے مالک کے حوالے کروں گا اور بقایا ضروری جو معاملات ہیں قانونی کارروائی وہ بھی انشاءاللہ پوری کریں گے. تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں خاص طور پہ کے پی کے پولیس کا اور یہ اپر دیر پولیس کا جنہوں نے بر وقت اطلاع دے کے تو مالک کو اس کا حق سر ادا کر دیے. شکریہ, السلام علیکم. پولیس کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے ساتھ بہت اچھا تعاون کیا اور میرے ساتھ اور ایس آئی صاحب کے ساتھ جو گاڑی ہمارے حوالے کی ہے میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں.